جنرل رحمہ کی برسی ہے، ایک ایسے عظیم شخصیت جو ساری دنیا میں ملت اسلامیہ کو اتحاد بین المسلمین کا پیغام دیا، اور آج موجودہ وقت کا تقاضا ہے کہ ساری دنیا کے مسلمان قائد ملت کے اس عظیم پیغام کی پیروی کرے، اس میں تمام مسائل کا حل ہے۔ قائد ملت نے یہ نعرہ دیا تھا کہ نیک بنو اور ایک بنو، اور وقت کی ضرورت یہ بھی ہے کہ نیک بننا ہے اور ایک بننا ہے، اور قائد ملت کی ساری زندگی ملت اسلامیہ کے لیے وقف رہی، قائد ملت کی ساری زندگی ملت کے ایک ادنا خادم کی حیثیت سے، عاشق رسول کی حیثیت سے قائد ملت نے جو زندگی گزاری وہ مشعل راہ ہے تمام مسلمانوں کے لیے۔ قائد ملت نے جو مسلمانوں میں اتحاد پیدا کیا تھا، آج اس قائد ملت کے عظیم پیغام پہ مجلس بچاؤ تحریک کام کر رہی ہے، اور مسلمانوں کے مظلوم مسلمانوں کی خدمت کا جو بیڑا قائد ملت نے اٹھایا تھا، آج مجلس بچاؤ تحریک کا نصب العین بھی وہی ہے کہ قائد ملت کے اس عظیم مقصد کے ذریعے ملت مظلومہ کی خدمت کرے۔ انشاءاللہ تحریک کا یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور قائد ملت کے اس نظریے کی پیروی مجلس بچاؤ تحریک ہر امکان کوشش کرے گی اور پروان چڑھائے گی۔